بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تمام صحابہ اکرام ہمارے پیشوا ہیں. اللہ تعالیٰ نے تمام خزانوں کی کنجیاں ہمارے آقا مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائیں, اور آپ نے جتنا چاہا اپنے امتیوں کو عطا فرمائیں. جب تک زندہ رہیں گے اس عقیدے پر قائم رہیں گے, یا اللہ میری سب گناہوں سے توبہ توبہ توبہ. اللہ کے اسم کی آپ کو اجازت ہے صبح شام کی تسبیحات. جو سلسلہ میں لوگ داخل ہوئے ہیں وہ اپنے یہاں اپنے نام ایڈریس لکھوا دیں گے, فارم لے لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. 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 الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب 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 اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی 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 اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رؤوف رحیم. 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 الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین. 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 الصلاۃ والسلام علیک یا سید الثقلین. الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین. الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدنا محمد رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. یقیناً آپ بچ سکتے ہیں آفات و بلیات، لا علاج امراض، فتنہ فساد، قتل و غارت، زلزلے، حادثاتی اموات اور آتش زدگی کے واقعات سے اگر پرہیز کریں، جھوٹ، بہتان، رزق حرام اور اولیاء اللہ کی گستاخی سے اور نذرانے پیش کریں روزانہ کسی بھی وقت باوضو با ادب روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو کر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رؤوف الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین. دعا گو صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار متزلہ العالی امیر تنظیم مشائخ عظام پاکستان.